السلام علیکم۔ اس وقت ہم لوگ موجود ہیں القائم سٹی کی سائٹ کے اوپر، جو ہمارے اوورسیز کلائنٹس ہیں اور جو یہاں پر بھی ہیں جو کہ نہیں آ سکتے، جن کے لیے فیزیبل نہیں ہے، تو ہم نے کہا کہ ایک ڈیولپمنٹ کی ویڈیو بنا کے ان کے ساتھ شیئر کی جائے۔ تو اس وقت جو ہے وہ بالکل کنسٹرکشن کا کام اس میں چل رہا ہے، ڈیولپمنٹ کا کام اس میں چل رہا ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ جو ایکسکلوزیو کی طرف جو لیولنگ کا کام ہے وہ اس وقت چل رہا ہے، کیونکہ یہ بالکل ایک طرح سے سمجھے کہ راکی لینڈ ہے، ساری پتھریلی زمین ہے، تو اس کو لیول کرنا بھی ایک چیلنج ہے۔ تو لیولنگ کا کام چل رہا ہے، اور یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے وہ مڈ وے کی طرف ہے، اور مڈ وے کی طرف جو ہے وہ سیوریج کے پائپس کی جو ہے وہ انسٹالیشن کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، وہ لیولنگ کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت سامنے۔ تو یہ سیوریج کے پائپ جو ہے وہ اس کے اندر انسٹال کیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ والا بھی جو آپ دیکھ رہے ہیں سامنے، یہ جو کرین آپ کا کر رہی ہے، یہ بھی آپ کا مڈ وے کی طرف ہے۔ مڈ وے کا بھی روڈ پیور اس وجہ سے نہیں ہوا ہے کیونکہ پہلے آپ کی ساری انسٹالیشنز ہوتی ہیں، جو سیوریج کی لائن ہے، اور اس کے علاوہ جو الیکٹرکسٹی کی کیبلز ہیں، اور جو دوسری کیبلز ہیں وہ ساری پہلے اس میں لگتی ہیں۔ اس کے بعد پیور کا جو کام ہوتا ہے یا پھر جو کارپیٹنگ کا کام ہوتا ہے وہ بالکل لاسٹ کے اندر ہوتا ہے۔ یہ والا بھی آپ کا ایکسکلوزیو کا ہی فیز ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں بھی ابھی لیول ہو چکا ہے آلموسٹ۔ تو اب اس میں جو ہے وہ بیچ میں سے آپ کا ڈبل روڈ نکال کے اور اس میں آپ کا وہ سیوریج کی لائنیں ڈالی جائیں گی۔ تو یہ کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ میں نے جیسے کہ پہلے بتایا کہ کافی راکی فیلڈ ہے، تو اس کو جو ہے وہ سمجھے کہ ڈرل کر کے لیول کرنا پڑتا ہے نا۔ تو یہ آپ کے سامنے ڈرلنگ چل رہی ہے۔ باقی یہ ہے کہ سائٹ کے اوپر ہی بلاکس کی مشین لگی ہوئی ہے جس میں سارے بلاک بنتے ہیں اور پھر یہ آگے انسٹال ہوتے ہیں، تاکہ جو ہے وہ کچھ کاسٹ سیونگ ہو سکے اور کام بھی جو ہے وہ تھوڑا فاسٹ پیس پہ ہو سکے۔ تو یہ بھی جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ بلاک میکنگ، یہ بلاک اس وقت بن رہے ہیں سائٹ پر ہی۔ یہ پھر آگے جا کے جو پیورز وغیرہ لگنے ہیں یا پھر جو انسٹالیشن ہونی ہے، یا پھر آگے جہاں پہ ضرورت ہوگی تو وہاں پہ جو ہے وہ لگائے جائیں گے۔ باقی کام بالکل سائٹ کے اوپر بالکل چل رہا ہے۔ جو ایک مسکنسیپشن ہے لوگوں کی کہ شاید کام نہیں ہو رہا ہے یا پھر کچھ اور ہے، جس کی وجہ سے کافی لوگ جو ہے وہ انسٹالمنٹ بھی نہیں دے رہے ہیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہوں گے کہ مڈ وے جو ہے وہ تقریباً القائم سٹی کا جو مڈ وے ہے بلاک، وہ دسمبر تک انشاءاللہ ریڈی ہو جائے گا، ریڈی ٹو ڈیلیور۔ باقی ایکسکلوزیو جو فیز ہے اس میں تقریباً ابھی تقریباً 1.5 سے 2 سال میکسیمم کمپلیٹ ہونے میں لگیں گے، کیونکہ اس کا ہم نے شیڈول بھی 9 سال کا دیا تھا، تو وہ پھر اسی حساب سے ہی اس میں تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہے۔ باقی سٹی کا ہم لوگ جو ہے وہ لاسٹ ایئر ہی پوزیشن اس کا دے چکے تھے، جو مین فیز 1 تھا، فیز 2 مڈ وے کا تھا، تو اس کے اوپر اس وقت کام چل رہا ہے آپ کے سامنے۔ اور تھرڈ جو فیز ہے وہ ایکسکلوزیو ہے۔ ایکسکلوزیو کی اس وقت اپڈیٹ یہ ہے کہ وہ لیول وغیرہ ہو چکا ہے ساری موسٹلی کافی حد تک، اور ابھی جو ہے وہ سیکنڈ فیز میں انسٹالیشن وغیرہ ہوگی۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہوں گے، آپ کے سامنے جو پائپ نظر آ رہے ہیں کیبلنگ کے پائپ ہیں، ٹھیک ہے، جس میں آپ کے الیکٹرسٹی کی کیبلز اور یہ وہ پوری جو ہے وہ انسٹال کی جائے گی۔ اور یہ بالکل اسٹارٹ کا فیز ہے جو القائم سٹی کا ہے، جس میں روڈ بھی پیور ہو چکا ہے، بیچ میں گرین بیلٹ بھی